बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ एजाज अली और खुश आमदीद कहता हूँ आपका अपने चैनल सबक कहानी में। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलते हैं आज की कहानी की तरफ। एक था बादशाह और एक था उसका वजीर। उस बादशाह का मुल्क तो छोटा सा था, मगर उसकी लड़ाई हमेशा किसी न किसी मुल्क से होती रहती थी और बदकिस्मती से हमेशा शिकस्त उसी को होती थी। एक दिन बादशाह बेहद नाराज था। वो अपने बाग में टहल रहा था और गुस्से से अपने पैर पटकता जाता था। जो चीज सामने होती उसको ठोकर भी मारता जाता था। टहलते टहलते वो एक दरख्त के पास पहुंच गया और दरख्त पर इस जोर से ठोकर मारी कि दरख्त के पीले पीले पत्ते झुरझुरा कर जमीन पर आ गिरे। बादशाह उन पत्तों को ठोकर मारते हुए चिल्लाया, मैं फिर हार गया, फिर हार गया। दुश्मनों ने एक बार फिर हमला किया और जीत गए। ऐसा हरगिज नहीं होना चाहिए था। मैं इतना बड़ा बादशाह हूं, मुझे कभी हारना नहीं चाहिए। ये सब मेरे वजीर की गलती है। अरे कोई है, बुलाओ मेरे वजीर को। चुनाचे फौरन वजीर साहब दौड़ते हुए हाजिर हो गए। बादशाह जब नाराज होता था तो वजीर फौरन दौड़ता हुआ आता था। बादशाह ने वजीर से कहा, तुम फिर हार गए, ये सब तुम्हारी गलती है। मेरी गलती है? वजीर हकलाते हुए बोला। बेचारा वजीर सर से पैर तक कांप रहा था। बादशाह चिल्लाया, हाँ बेशक, ये तुम्हारी हिमाकत है। मैं इसलिए हार जाता हूं कि तुम मुझे ये नहीं बताते कि जंग किस तरह कामयाबी से लड़ी जाती है। पता हासिल करने के तरीके बताना तुम्हारा काम है। वजीरों का काम यही है कि बादशाहों को बताएं कि उन्हें क्या करना चाहिए, और बादशाहों को खुद ये मालूम हो कि क्या करना चाहिए तो फिर वजीरों की क्या ज़रूरत है। तुम्हारे जैसे वजीर के होते हुए मैं भला बड़ा बादशाह कैसे बन सकता हूँ? मैं सोचता हूँ कि मुझे कोई दूसरा वजीर तलाश करना होगा। हाँ, बस यही करना होगा। यह सुनकर वजीर का चेहरा जर्द पड़ गया। वजीर ने हाथ जोड़कर कहा, जहां पना, इस बार मुझे माफ कर दीजिए। आपने बजा फरमाया कि इस बार की शिकस्त तो मेरी वजह से हुई, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं कि आइंदा आपकी फौज को शिकस्त नहीं होगी। बादशाह बोला, हाँ ऐसा ही होना चाहिए, वरना तुमको फिर कोई और काम तलाश करना होगा। यह सुनकर वजीर ने सर झुकाया और उल्टे कदम रुखसत हुआ, क्योंकि कोई शख्स अपने आका की तरफ पीठ नहीं कर सकता था। लेकिन अब वजीर के लिए मुश्किल ये थी कि क्या करे। वादा कर लेना तो आसान था, मगर उसको पूरा करना दुश्वार था। बेचारा वजीर दिन भर सोचता रहा और रात भर सोचता रहा, मगर कोई तदबीर समझ में नहीं आई। दूसरे रोज वो टहलने के लिए बाहर निकला। 2 चक्कर तो उसने शाही महल के गिर्द और 3 बार शहर का चक्कर लगाया। उस दौरान वो सर झुकाए बराबर गौर करता रहा। उसी हालत में वो एक शख्स से टकरा गया। ये एक नौजवान आदमी था। नौजवान ने हैरत से वजीर को देखा और हमदर्दी से पूछा, आप कुछ परेशान नजर आते हैं। हाँ मियाँ, मैं बहुत ही परेशान हूँ। मैं यहाँ के बादशाह का वजीर हूँ, लेकिन अगर मैं कोई ऐसी तदबीर न सोच सका जिसके जरिए से बादशाह की फौज हर जंग में फतहयाब हो सके, तो फिर मैं वजीर न रह सकूँगा। यह सुनकर नौजवान ने कहा, शायद मैं आपकी मदद कर सकूं। मेरा नाम तारिक है। मैं एक मामार और मौजिद हूँ। मुझे आए दिन नई नई तरकीबें सूझती रहती हैं, और लुत्फ़ की बात यह है कि मेरी तरकीबें कारगर भी होती हैं। आइए ज़रा इस मामले पर गौर करें। सवाल यह है कि बादशाह सलामत की फौजें हार क्यों जाती हैं? वजीर बोला, वजह यह है कि सिपाही ठीक नहीं। मेरा मतलब यह है कि यूं तो वो सब अच्छे हैं, बहुत से काम तो वो खूब कर लेते हैं। मसलन खाने पीने के मामले में वो निहायत अच्छे हैं, निहायत खुश खुराक है, मगर लड़ाई के मामले में वो बड़े निकम्मे वाक़े हुए हैं। बात दरअसल यह है कि वो जंग को पसंद नहीं करते। तारिक बोला, अच्छा ज़रा मुझे गौर करने दीजिए। तो मसला यह है कि बादशाह सलामत जंग में हारना नहीं चाहते और उनके सिपाही लड़ना नहीं चाहते। उसके बावजूद लड़ाइयाँ होती रहती हैं। ज़रा मुझे सोचने दीजिए। फ़र्ज़ कीजिए ऐसा हो कि जंग तो हो, मगर लड़ाई की नौबत ही ना आए। जी हाँ, यही इस मसले का हल है। वज़ीर ने पूछा, क्या मतलब है? तारिक ने समझाया, मैं एक ऐसा किला बना दूंगा जिसकी दीवारें पत्थर की होंगी और लोहे की फाटक होंगे। एक दीवार पर बहुत ऊंचा मीनार बना दूंगा ताकि उस पर एक ही सिपाही खड़ा रहे और दूर दूर तक देख सके। फिर जब यह सिपाही चिल्लाए, दुश्मन आ रहा है, तो फिर सब लोग किले के अंदर भाग आएं और फाटक बंद कर दें। दीवारें इतनी मजबूत होंगी कि दुश्मन उनको तोड़ ना सकेगा, लिहाजा वो बगैर लड़े हुए वापस चला जाएगा। वजीर खुशी से चिल्लाया, लाजवाब तरकीब है। बादशाह सलामत के हारने का फिर सवाल ही न रहेगा, क्योंकि न लड़ाई होगी और न हार जीत। चुनाचे किला बना लिया गया और जैसा कि तारिक ने कहा था वैसा ही हुआ। जब सिपाही ने मीनार से देखा कि दुश्मन की फौज आ रही है तो वो चिल्लाया, होशियार,
دشمن آ رہا ہے، دشمن آ رہا ہے۔ لہٰذا سب لوگ بھاگ کر قلعے کے اندر چلے گئے اور پھاٹک بند کر لیا گیا۔ دیواروں کے جھروکوں سے لوگ دشمن کو دیکھتے رہے کہ وہ کس طرح دیواریں توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کچھ لوگوں نے دیواروں پر چڑھنے کی کوشش کی مگر وہ پھسل کر گر پڑے۔ بعض سواروں نے اپنے گھوڑے دوڑائے اور یہ سوچا کہ اس طرح سے قلعے کی دیوار کو گرا دیں گے، مگر ہوا یہ کہ وہ خود دیوار سے ٹکرا کر گر پڑے اور اپنی ہڈی پسلی توڑ بیٹھے۔ قلعے کے اندر سے لوگ یہ تماشا دیکھتے رہے۔ پھر جب دشمن کے سپاہی واپس چلے گئے تو یہ لوگ خوش ہوتے ہوئے قلعے کے باہر آ گئے۔ بیچارے دشمنوں کو بغیر لڑے ہوئے واپس جانا پڑا۔ اتنی دور سے تو وہ لڑنے کے لیے آئے تھے، یہ کہہ کر لوگ خوب کہکے لگانے لگے۔ ہر شخص خوش تھا، ہر شخص نہیں، ہر شخص خوش نہ تھا۔ وزیر بہت ناراض تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ طارق سے جلنے لگا تھا۔ قلعے کی کامیابی کی وجہ سے طارق کو بادشاہ بہت پسند کرنے لگا اور اسے بہت سے انعامات دیے۔ پہلے تو بادشاہ نے اپنے ہیرے کی انگوٹھی اتار کر دے دی، پھر اپنا سفید گھوڑا دے دیا، اس کے بعد ایک خوبصورت سنگ مرمر کا محل رہنے کے لیے دے دیا۔ ان تمام تحفوں کو دیکھ کر وزیر کے حسد کی حد نہ رہی۔ وہ اپنے دل میں کہنے لگا، اتنے ڈھیر سارے تحفے طارق کو دے دیے، کیا خبر کل کلاں کو اسے وزیر بھی بنا دے تو کیا تعجب، میرا تو بیڑا غرق ہو جائے گا۔ لہٰذا اس ممار سے نجات حاصل کرنی چاہیے۔ یوں تو وزیر کو بادشاہ کے سامنے جانے کی ہمت نہیں پڑتی تھی، مگر طارق کو نکلوانے کے لیے وہ بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور بولا، جہاں پناہ میرے خیال میں اب طارق سے چھٹکارا حاصل کر لینا بہتر ہوگا۔ طارق سے چھٹکارا؟ بادشاہ نے حیران ہو کر پوچھا، آخر کیوں؟ ابھی تو اس نے ہمیں جنگ میں فتح دلوائی ہے۔ اس پر وزیر بولا، جی ہاں، پر اب اس کا رہنا خطرناک ہوگا۔ خطرناک مگر کیوں؟ بادشاہ نے بے چین ہو کر پوچھا۔ وزیر بولا، وجہ یہ ہے کہ وہ بہت چالاک ہے، کون جانے کل وہ آپ کے دشمن کو کوئی ایسی چیز بنا کر دے دے جس سے قلعے کی دیواریں گر سکتی ہوں۔ یہ سن کر بادشاہ فکر مند ہو گیا اور بولا، اور اس نے واقعی ایسا کر دیا تو پھر میرا قلعہ کسی کام کا نہ رہے گا اور میں لڑائی میں ہارنے لگوں گا۔ تم شاید ٹھیک کہتے ہو۔ چنانچہ بادشاہ نے طارق سے اپنے ہیرے کی انگوٹھی واپس لے لی، وہ سفید گھوڑا بھی لے لیا اور محل بھی لے لیا۔ اس کے بعد طارق کو قید کر دیا گیا۔ طارق کو اسی اونچے مینار کے ایک کمرے میں قید کیا گیا جو اس نے بنوایا تھا۔ یہ وہی جگہ تھی جہاں پر سپاہی کھڑے ہو کر دشمن کی آمد کی اطلاع دیا کرتا تھا۔ اس کمرے کو دیوار کے ذریعے سے دو حصوں میں تقسیم کر دیا گیا، ایک میں سپاہی رہنے لگا اور دوسرے میں طارق۔ یہ کمرہ بہت چھوٹا تھا، اس میں صرف ایک کھڑکی تھی اور ایک پلنگ پڑا ہوا تھا، اس کے علاوہ اور کچھ نہ تھا۔ تھوڑے ہی دنوں میں لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ طارق کے ساتھ کیا سلوک ہوا ہے۔ لوگ جب سڑک پر چلتے تو مینار کی طرف دیکھتے اور یہ امید کرتے کہ شاید طارق دکھائی دے جائے، مگر مینار بہت اونچا تھا اور کھڑکی بہت چھوٹی تھی، چنانچہ کوئی اسے نہ دیکھ سکا۔ مگر طارق خود کھڑکی سے باہر لوگوں کو دیکھتا رہتا تھا اور فرار کی راہ تلاش کرتا رہتا تھا۔ لوگ طارق کی حالت پر افسوس کرتے تھے، اسے قید کرنا بڑی ناانصافی ہے جبکہ اس نے اتنی مدد کی۔ لوگ یہ سوچتے رہتے تھے، اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جاتا کہ طارق نے اس عرصے میں ایک ترکیب سوچ لی ہے تو انہیں بڑی خوشی ہوتی۔ وقت گزرتا گیا اور موسم خزاں آ گیا۔ آسمان پر چڑیوں کے جھنڈ گرم علاقوں کی طرف جاتے دکھائی دینے لگے تاکہ سردیوں کا موسم وہاں گزارے۔ ایک دن کسی شخص نے آسمان کی طرف جو دیکھا تو وہ چلایا، دیکھنا دیکھنا کتنی بڑی چڑیا ہے۔ تمام لوگ کھڑے ہو کر اوپر دیکھنے لگے۔ واقعی یہ تو عجیب و غریب پرندہ تھا اور اڑ بھی نہیں رہا تھا، وہ تو آہستہ آہستہ زمین کی طرف آ رہا تھا۔ جتنا وہ نزدیک آتا جاتا تھا اتنا ہی بڑا ہوتا جاتا تھا۔ اچانک کوئی چیخا، ارے یہ پرندہ نہیں ہے، یہ تو طارق ہے، طارق اڑ رہا ہے۔ چنانچہ تھوڑی ہی دیر میں طارق زمین پر آ گیا اور لوگ خوش ہو کر اس کے چاروں طرف جمع ہو گئے اور اسے گلے لگانے لگے۔ طارق نے یہ صحیح کہا تھا کہ اسے ہر وقت طرح طرح کی ترکیبیں سوچتی رہتی۔ اس نے اپنے پلنگ کی چادر سے ایک پیراشوٹ بنا لیا تھا اور اسی کے سہارے مینار سے صحیح سلامت نیچے آ گیا تھا۔ بادشاہ کو جب اس کی خبر ہوئی تو وہ طارق کی ذہانت سے اتنا متاثر ہوا کہ اسے معاف کر دیا اور اسے کہا، طارق تمہارے جیسا ذہین آدمی تو تحفوں سے زیادہ عنایات کا مستحق ہے، تم آج سے میرے وزیر بن جاؤ۔ یہ سن کر پرانا وزیر رونے لگا اور بولا، میرا کیا حشر ہوگا، تم سیدھے قید خانے میں جاؤ گے، اسی مینار میں۔ بادشاہ نے کہا۔ لہذا پرانے وزیر کو قید خانے میں ڈال دیا گیا اور وہ زندگی بھر وہیں سڑتا رہتا اور طارق اس کی سفارش نہ کرتا اور اسے آزاد نہ کرواتا۔ بادشاہ نے اسے آزادی تو دے دی مگر یہ شرط لگا دی کہ وہ آئندہ ذہین لوگوں کا دشمن بننے کے بجائے دوست بنے گا، ان کی راہ میں روڑے نہیں اٹکائے گا بلکہ موقع دے گا کہ وہ نئی نئی ایجادات کریں۔ یوں یہ کہانی ختم ہوئی۔ دیکھا دوستو آپ نے طارق کس طرح اپنی ذہانت سے موت کے منہ سے بچ گیا۔
انسان کو اپنی عقل استعمال کرنی چاہیے، مگر دوسروں سے حسد نہیں کرنا چاہیے۔ جو بھی ملتا ہے نصیب سے ملتا ہے اور اپنے دماغ سے ملتا ہے۔ ملتا ہوں کسی ایسی ہی کہانی کے ساتھ۔ اگر آپ کو کہانی اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے آپ بھی ہمارا حصہ بن جائیں۔ اللہ نگہبان۔